नाज़रीन, वफ़ात के वक्त हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहा कि अगर मैं आपसे कुछ मांगूँ तो क्या आप मुझे देंगे? तो हज़रत अली दिल में परेशान होने लगे कि कौन सी ऐसी चीज़ होगी जो फ़ातिमा मुझसे मांगना चाहती है। तो हज़रत अली ने कहा, हाँ हाँ ज़रूर दूंगा, आप बताएं। तो वफ़ात के वक्त हज़रत फ़ातिमा ने हज़रत अली से 3 सवाल किए थे। वो 3 सवाल कौन से थे, आइए जानते हैं इस वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुखारी शरीफ की रिवायत है कि एक दिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी प्यारी बेटी फ़ातिमा से मिलने गए, तो उस वक्त हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घर में मौजूद नहीं थे। तो हजूर ने पूछा, ऐ फ़ातिमा, तुम्हारा खावंद किधर है? तो उन्होंने जवाब दिया कि या रसूलल्लाह, कोई झगड़ा हो गया था हमारे आपस में, तो वो नाराज़ होकर चले गए हैं, शायद मस्जिद में सोए हुए होंगे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको देखने मस्जिद में गए तो देखा कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद में नंगी ज़मीन पर सोए हुए हैं और बदन पर मिट्टी लगी हुई है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी मोहब्बत से बैठे हाथ से झाड़ रहे हैं, कुम या अबी तुराब, कुन या अबी तुराब, ओ मिट्टी वाले उठ, ओ मिट्टी वाले उठ। हजूर दामाद को राज़ी करके वापस लाए कि यहाँ क्यों पड़े हो, चलो घर। अबू तुराब का वैसे मतलब है कि खाकसार, लेकिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मुझे सबसे ज़्यादा ये कुनियत पसंद आई है। जब मुझे कोई अबू तुराब कहते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि यह मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक दिन किसी ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में ख़बर दी कि अबू जाल की बेटी मुसलमान हो गई है और मदीना मुनव्वरा हिजरत करके आ गई है। मुसलमान नौजवान लड़की थी। खबर मशहूर हुई कि मुसलमान हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उससे निकाह करना चाहते हैं। जब यह खबर हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा तक पहुँची तो वो परेशान हुई। फितरी बात है कि ऐसी खबर सुनकर हर औरत परेशान हो जाती है, और फिर वो भी अबू जाल की बेटी। इन दोनों ने वो दौर इकट्ठे देखा था, 12-13 साल का अजियत का दौर, वो जो ओजड़ी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर डाली गई थी, हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने आकर हटाई थी। तो हज़रत फ़ातिमा ने कहा कि मेरा इसके साथ गुजारा नहीं होगा। अबू जाल की बेटी के साथ पिछली बातें याद आएंगी, खामखा आपस में बदमज़गी होगी। तो हज़रत फ़ातिमा ने जाकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, यह पता चला है कि आपका दामाद अबू जाल की बेटी से शादी करना चाहता है, तो आप कोई बेटियों का ख्याल भी करते हैं कि नहीं? बेटी बाप से कह रही है। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाकर फरमाया कि नहीं भाई, नबी की बेटी और अबू जाल की बेटी एक घर में नहीं रहेंगी। बुखारी शरीफ से रिवायत है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार थे, बेटी पता लेने आई, उस वक्त तक बाकी तीनों बेटे फौत हो चुकी थी। हजूर की वफ़ात के वक्त एक ही बेटी जिंदा थी, वो भी 6 महीने रही। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अपने अब्बा जान का हाल पूछने आई तो हजूर उठकर बैठ गए, सर पर हाथ फिरा जैसे अपनी बाप बेटी को बिठाते हैं। बैठे बैठे हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं कि हजूर ने फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के कान में कोई बात कही तो फ़ातिमा रोने लगी। थोड़ी देर के बाद फिर हजूर ने करीब करके कान में बात कही तो वो खुश हो गई। जब वहाँ से फारग हुई तो मैंने अलग बुलाकर पूछा, बेटा हजूर आपको क्या कह रहे थे? उन्होंने कहा, अम्मा जी, अब्बा जी ने कान में कहा था जो बात मैंने की जाए, जो बात कान में की जाए वो क्या होती है, वो राज होती है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद काफ़ी दिन गुजर कर तो हज़रत आयशा ने फिर बुलाया, मैं तुम्हें माँ होने का वास्ता देती हूँ, बताओ हजूर ने क्या कहा था? कहा, हाँ आप बताती हूँ। हजूर ने मुझे कान में कहा था कि फ़ातिमा, मैं शायद एक आध दिन के बाद मैं इस बीमारी में जा रहा हूँ। बेटी को बाप की वफ़ात की खबर मिले तो बेटी क्या करेगी, रोएगी, इसलिए मैं भी ये खबर सुनकर रोने लगी थी। थोड़ी देर के बाद हजूर ने देखा कि फ़ातिमा बेटी परेशान हो रही है, तो उन्होंने मुझे दोबारा बुलाया और कहा कि बेटी, मेरे बाद सबसे पहले तुम मेरे पास आओगी। तो मैं खुश हो गई। एक दफ़ा का जिक्र है कि हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घर आते हैं और कहते हैं कि ऐ फ़ातिमा, मुझे लगता है कि आज अब्बा हजूर आए हैं, यानी कि आज मेरे नबी आए हैं। सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहते हैं कि अली, आपको कैसे पता चला कि हमारे घर में हजूर आए हैं? कहा, मेरा घर जन्नत की खुशबू से ऐसे ही तो नहीं महक रहा, इसके महकने की कोई वजह है। मेरे घर से नबूवत की खुशबू आ रही है, मुझे तो यही लगता है कि मेरे नबी आए हैं। सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, जी हाँ, अब्बा जान कमरे के अंदर बैठे हैं। पूछा, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेरे घर कैसे आना हुआ? तो सैयदा फ़ातिमा ज़हरा कहती हैं, मेरे बाबा मुझे लेने आए हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा, तो फिर फ़ातिमा, आप अपने बाबा के साथ गई क्यों नहीं? अभी तक क्यों बैठी हो? फ़ातिमा, बताओ तो सही, मेरे हजूर को मेरा इंतज़ार क्यों कराया, क्यों नहीं गए उनके साथ? नाज़रीन, सैयदा फ़ातिमा ज़हरा ने जो जवाब दिया वो आज के दौर के शहज़ादियों के लिए बहुत बड़ा सबक है। जब हज़रत अली ने कहा कि फ़ातिमा बताओ तो सही, आपने हजूर को मेरा इंतज़ार क्यों करवाया, आप उनके साथ क्यों नहीं गई?
تو سیدہ فاطمہ تو زہرا نے کہا اے میرے شوہر معظم، آپ کے حکم کے بغیر میں کیسے چلی جاتی؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا فاطمہ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے علی اپنی اجازت کو کوئی اہمیت نہیں دیتا۔ فرمایا اے فاطمہ ان موقع پر مرضی نہ آپ کی چلے گی نہ میری چلے گی، جہاں چلے گی تو صرف میرے نبی کی مرضی چلے گی۔ سیدہ فاطمہ تو زہرا نے کہا یا علی بات اجازت کی نہیں ہے اور بات مرضی کی بھی نہیں ہے، رب ذوالجلال کی عزت کی قسم آج اگر میں آپ کی اجازت کے بغیر چلی جاتی ہوں تو قیامت کی صبح تک میرے باپ کے مبارک نام پر لوگوں کی انگلیاں اٹھ جاتی کہ نبی کی بیٹی شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے نکلی تھی۔ ناظرین، شوہر کی نافرمانی سے پہلے، شوہر سے لڑنے سے پہلے، شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر نکلنے سے پہلے سوچ لینا کہ آپ کے ایک غلط قدم اٹھانے کی وجہ سے آپ کے بوڑھے باپ کے بالوں کی سفیدی رول جائے گی۔ شوہر کے سامنے زور زور سے بولو گی، زور زور سے چیخو چلا گی تو محلے والے کہیں کہ دیکھو فلاں کی بیٹی کس طرح تماشا لگا رہی ہے۔ جب ایک بیٹی کے پاس کائنات کے نبی لینے کے لیے آئے تو پھر بھی وہ شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر نہ نکلی۔ اتنی بڑی شخصیت کی بیٹی ہونے کے باوجود بھی شوہر کی فرما برداری اور شوہر کے حقوق کا اس قدر خیال رکھے، تو مجھے بتاؤ ایسی گود میں امام حسین نہ آئے اور کون آتا جس کی زندگی میں کوئی بھی نماز چھوٹی؟ ایسی گود میں زینب نہ آتی تو اور کون آتا؟ سیدہ فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے سینے سے لگایا اور سینے سے لگا کر اس کو دودھ پلایا۔ تو حضرت حسین نے مسکرا کے ماں کی طرف دیکھا اور کہا کہ امی آپ تو مجھے صرف گود میں قرآن سنایا ہے، انشاءاللہ میں کربلا کے میدان میں آپ کو نیزے کی نوک پر چڑھ کر قرآن سناؤں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہترین انسان وہ ہے جو خود بھی قرآن سیکھے اور دوسروں کو بھی سکھائے۔ ناظرین، صبح کا وقت تھا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فجر کی نماز پڑھ کے گھر آئے، دروازہ کھٹکھٹایا، اندر سے آواز آئی کون؟ حضرت علی نے کہا فاطمہ میں ہوں، دروازہ کھولو۔ حضرت علی اندر آئے، دیکھا سیدہ فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ چکی چلا رہی تھی، ادھر آٹا گوندا جا رہا تھا۔ پوچھا فاطمہ ایک ہی وقت میں اتنے سارے کام کیوں کر رہی ہو؟ کپڑے بھی دھل رہے ہیں، گھر میں جھاڑو بھی لگا رہی ہو، آٹا بھی گوندا جا رہا ہے، چکی بھی چلا رہی ہو۔ پوچھا فاطمہ خیر تو ہے، سارے کام ایک ہی وقت میں کیوں کر رہی ہو؟ تو کہا اے علی میرے پاس وقت بہت کم ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدہ فاطمہ تو زہرا کا ہاتھ پکڑا اور اٹھا کے بستر پر لے گئے، کہا لیٹ جاؤ، ساری رات مصلی پہ بیٹھی رہی ہو، ساری رات عبادت کرتی رہی ہو۔ پوچھا فاطمہ خیر تو ہے، وقت کیوں کم ہے؟ حضرت فاطمہ تو زہرا نے کہا فرمایا علی فجر کی نماز پڑھ کے بیٹھی ہی تھی، اللہ کا ذکر کر رہی تھی، بیٹھے بیٹھے میری آنکھ لگ گئی، مجھے خواب میں میرے بابا کی زیارت ہوئی، میں نے خواب میں دیکھا کہ میرے بابا میرے گھر آئے ہیں، کبھی کمرے میں، کبھی سان میں اور کبھی ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں۔ خواب میں اچانک میں اپنے بابا کے سامنے آ جاتی ہوں، میرے ابا مجھے سینے سے لگا کر زار قدار رو رہے تھے۔ میں نے اپنے بابا سے پوچھا بابا جان آپ کیا بات ہے، آپ کیوں رو رہے ہیں؟ فرمایا بیٹی میں آپ کو لینے کے لیے آیا ہوں۔ میری فاطمہ بتاؤ تو صحیح آج آپ نے روزہ کس چیز سے رکھا؟ میں نے کہا ابا جان کھجور کے دانے اور پانی کے گھونٹ سے رکھا ہے۔ اے علی میرے بابا نے مجھے سینے سے لگا کر کہا کہ بیٹی آج آپ نے روزہ علی کے دسترخوان پر رکھا ہے، افطاری جنت میں اپنے بابا کے دسترخوان پر کرو گی۔ سیدہ فاطمہ تو زہرا نے کہا اے علی میں کپڑے دھو کے اور کھانا پکا کے اور گھر کے سارے کام کاج کے اس دنیا سے جا رہی ہوں تاکہ میرے بعد آپ کو کوئی تکلیف نہ ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں کے درمیان ابھی یہ بات چل رہی تھی کہ میرے ابا مجھے لینے آئے ہیں، میں آج اس دنیا فانی سے رخصت ہو جاؤں گی کہ اتنے میں حضرت حسن و حسین بھی آ گئے۔ بچوں کو دیکھتے ہوئے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ابھی تو بچے بھی چھوٹے ہیں، آپ کے جانے کے بعد گھر کی رونقیں ختم ہو جائیں گی۔ اس کے بعد سیدہ فاطمہ تو زہرا نے کہا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا میں اگر آپ سے کچھ مانگوں تو کیا آپ دو گے؟ حضرت فاطمہ نے کہا کہ میری 3 وصیتیں ہیں۔ حضرت سیدہ فاطمہ تو زہرا نے کہا وفات کے وقت کہا میری 3 وصیتیں یہ ہیں کہ پہلی یہ کہ علی آپ کو اجازت ہے کہ آپ میرے مرنے کے بعد جس نیک عورت سے چاہیں شادی کر سکتے ہیں۔ میری دوسری وصیت یہ ہے کہ 29 دن اپنی بیوی کے پاس گزارنا، 1 رات میرے ان بچوں کے پاس ضرور گزارنا، میرے حسن و حسین کے پاس ضرور گزارنا۔ میرے بچے بہت چھوٹے ہیں، معصوم ہیں، جب تک یہ چھوٹے ہیں انہیں باپ اور ماں دونوں کا پیار دینا، اور جب یہ بڑے ہو جائیں گے پھر انہیں اللہ کے سپرد کر دینا، یہ جانے اور ان کا رب جانے۔ جب حسن و حسین نے ماں کی باتیں سنی تو پوچھنے لگی کہ بابا ہماری ماں کہاں جا رہی ہے؟ ماں نے بچوں کی آنکھوں سے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا جاؤ شہزادو نانا کے روزے پر اپنا اور میرا سلام عرض کر کے آؤ۔ حضرت حسن اور حضرت حسین جیسے ہی گھر سے باہر نکلے تو فوراً ہی روتے ہوئے واپس آ گئے۔ ماں نے پوچھا بچوں آپ اپنے نانا کے روزے پر گئے بھی ہو اور اتنی جلدی واپس بھی آ گئے ہو؟
بچوں نے کہا اماں جب ہم نانا جان کے روزے پر سلام کیا تو روزے انور سے آواز آئی اے شہزادو جلدی سے اپنی ماں کے پاس چلے جاؤ کیونکہ آج کے بعد روزہ تو تمہیں مل جائے گا لیکن ماں کا چہرہ کبھی نظر نہیں آئے گا۔ جلدی سے جاؤ ماں کو دیکھ لو، ماں کی زیارت کر لو کیونکہ آج وہ اس دنیا سے رخصت ہو رہی ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تیسری نصیحت یہ بیان کی اور روتے ہوئے کہا کہ یا علی، اللہ اور اس کے رسول کے رضا کے لیے میری خدمت میں کوئی کمی رہ گئی ہو تو مجھے معاف کر دینا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ بات سنی تو زار قطار رونے لگے، رو کر کہنے لگے فاطمہ یہی بات میں نے آپ سے کرنی تھی کہ قیامت کے دن جب آپ اپنے بابا کے ساتھ حوض کوثر پر کھڑی ہوں تو مجھے آتا دیکھ کر اپنے بابا کو یہ شکایت نہ لگانا کہ یہ وہی آ رہا ہے جس کے گھر میں جانے کے بعد ایک مرتبہ بھی میں نے پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھایا، جو مجھے اچھی طرح نہ کھلا سکا، نہ پلا سکا، نہ پہنا سکا۔ ناظرین یہ وہ گھرانے ہیں جن کا چرچہ آسمان کے ملائکہ کرتے ہیں، جن کا ذکر سن کے آسمان کے ملائکہ زار قطار رونے لگ جاتے ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں دین کے مکمل سمجھ بوجھ نصیب فرمائے، ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔ ناظرین یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والے اس طرح کی معلوماتی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ تو اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے، اللہ حافظ۔